अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे नून लीग की हुकूमत अपने लिए दिन ब दिन नई मुश्किलात खड़ी करती जा रही है। नून लीग की हुकूमत ने अपनी इत्तेहादी पार्टी पीपल्स पार्टी के साथ भी ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब कर दिए हैं। बजट के मामले पर भी पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया गया। हुकूमती इत्तेहाद में क्या हो रहा है, हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान दरार की वजह क्या है? दरार की वजह है मुशावरत न करना। नून लीग ने पीपल्स पार्टी के साथ बजट पर बिल्कुल भी कोई मुशावरत नहीं की। ये कल खुर्शीद शाह ने इंकशाफ किया है। हमारी बात हुई खुर्शीद शाह से, और खुर्शीद शाह सीनियर आदमी है पीपल्स पार्टी के। बिल्कुल। तो उनसे जब हमने पूछा कि बजट का क्या बनेगा, मुलाजमीन की तनख्वाहें कितनी बढ़ा रहे हैं या आवाम को क्या रिलीफ दे रहे हैं, टैक्सेस क्या लग रहे हैं, तो खुर्शीद शाह ने कहा कि कौन सा बजट, किस चीज़ का बजट, हमें तो कोई पता ही नहीं है। सही। हम इत्तेहादी हैं नून लीग के, और नून लीग ने हमें एतमाद भी नहीं लिया, मुशावरत नहीं की। हालांकि 2-2.5 हफ्ते पहले पीपल्स पार्टी के 4 अहम तरीन लीडर जो हैं, राजा परवेज़ अशरफ, नवीद कमर, शेरी रहमान और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह। अब नवीद कमर फ़िनांस के एक्सपर्ट हैं, मुराद अली शाह ख़ुद फ़िनांस मिनिस्टर रहे हैं, तो वो भी फ़िनांस को समझ रहे हैं। नहीं तो मुराद अली शाह का कोई काम नहीं था वज़ीर आज़म के साथ ना। सही। अगर पीपल्स पार्टी के लीडर्स ने मिलना होता तो मरकज़ के 4 मिल सकते थे। मुराद अली शाह को शामिल किया तो इसका मतलब है बजट के हवाले से गए थे। बिल्कुल। और वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात करके उनको अपनी तजावीज़ भी दी हैं कि ये हमारी तजावीज़ हैं बजट पे, और उसमें मुलाजमीन की तनख्वाहों के हवाले से भी बताया है कि 20 से 25% जो है तनख्वाहें और पेंशन ये बढ़ाएं, क्योंकि नून लीग नहीं बढ़ाती, तनख्वाह कम बढ़ाती है। 5% और 10% बढ़ाती है नून लीग। तो पीपल्स पार्टी हमेशा तनख्वाहें बढ़ाती है। मुलाजमीन का ख्याल जो पीपल्स पार्टी रख रही होती है वो नून लीग नहीं रख रही होती। पीपल्स पार्टी रोज़गार भी देती है, पीपल्स पार्टी मुलाजमीन की तनख्वाहें भी बढ़ाती है। और पीपल्स पार्टी ने पिछले दौर में जो 5 साला दौर था जरदारी का, 2008 से 13 तक, उसमें 125% तनख्वाहें बढ़ाई थी मुलाजमीन की, 125%। और इसके अलावा कोई 2-2.5 लाख लोगों को बहाल किया था, जिनको नून लीग के दौर में या मुशर्रफ दौर में बरतरफ किया गया था, नौकरियों से निकाला गया था। उनको पीपल्स पार्टी ने, खुर्शीद शाह की सरबराही में कमेटी कायम हुई थी, और सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको इंडोज़ किया था। सुप्रीम कोर्ट ने भी इजाज़त दी थी कि आप इन मुलाजमीन का फ़ैसला करें, कमेटी करें। तो इस कमेटी ने, खुर्शीद शाह वाली कमेटी ने 2-2.5 लाख लोग बहाल किए नौकरियों में। सही। यानी 2-2.5 लाख लोगों के यानी ख़ानदानों का जो चूल्हा है, बुझा हुआ जो चूल्हा था, वो उन्होंने जलाया। सही। तो पीपल्स पार्टी मुलाजमीन का ख्याल रखती है। नून लीग क्योंकि इंडस्ट्रियल जो है ना, सारे इंडस्ट्रीज़ के लोग हैं, अपना बिजनेसमैन है नून लीग वाले, तो वो इंडस्ट्री पे, सनत पे तवज्जो करते हैं, एग्रीकल्चर पे नहीं करते। और नून लीग मुलाजमीन का ख्याल नहीं रखती, नून लीग उल्टा निकाल देती है। सही। इवन पीटीआई के दौर में भी मुलाजमीन का ख्याल नहीं रखा गया, मुलाजमीन को निकाला गया नौकरियों से। मैंने पहले भी जिक्र किया है, 10,000 तो मीडिया के लोग बेरोज़गार हुए। मैं बेरोज़गार था पीटीआई के दौर में, 11 महीने घर पे बैठा था। सही। यूट्यूब करके मैं निज़ाम चला रहा था। तो नून लीग और पीटीआई, ये दोनों की पॉलिसियाँ ऐसे ही होती हैं। ये एक तो सोलो फ्लाइट करते हैं, जिस तरह पीटीआई किसी जमात को साथ नहीं लेके चलती, वो अकेली सोलो फ्लाइट कर रही होती है, और चाहे वो हुकूमत में हो चाहे अपोजिशन में हो। अब इस दफ़ा मौलाना फजल रहमान के साथ मुशावरत कर रही है या मुज़ाकरात कर रही है पीटीआई, लेकिन वैसे नहीं करती अमूमन किसी भी सियासी जमात के साथ। तो नून लीग का मिजाज भी वही है कि वो सियासी जमातों के साथ मुशावरत नहीं करती, स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत नहीं करती। पीपल्स पार्टी इत्तेहादी है इनकी, उनको एतमाद में नहीं लिया बजट के हवाले से। तो नून लीग के लिए ये मुश्किलात पैदा होंगी। एक तरफ IMF के साथ मुआहदा नहीं हो रहा। सही। और IMF सख्त शराइत नाक रगड़वा रहा है इमरान खान के दौर से लेके अभी तक। ये $1 अरब के चक्कर में पता नहीं क्या कुछ नाक रगड़ा है इन्होंने, और अभी तक वो मामला नहीं हुआ। IMF जो इनको कहता है, अच्छा खुर्शीद शाह ने यह भी कहा कि हमें नहीं पता कि ये बजट IMF का बजट होगा या अवाम का बजट होगा या नून लीग की हुकूमत का बजट होगा। तो नून लीग ने हमें मुशावरत नहीं की, तो ये पीपल्स पार्टी इसी पे नून लीग से नाराज़ है। अच्छा, तो ये बताइए क्या नून लीग पीपल्स पार्टी की नाराज़गी अफोर्ड कर सकती है?
میرا نہیں خیال کہ نون لیگ پیپلز پارٹی کی ناراضگی افورڈ کر سکتی ہے، کیونکہ ایک طرف پی ٹی آئی ہے، مولانا فضل الرحمان ہے، دو بڑی فورسز ہیں یہ. بالکل. پی ٹی آئی بھی بڑی جماعت ہے، مولانا کے پاس مولانا کی بھی بڑی جماعت ہے، اور یہ دونوں جماعتیں اکٹھے اگر ہو جاتی ہیں تو یہ نون لیگ کی حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتی ہیں. بالکل. تو نون لیگ کے لیے دیکھیں، ایک طرف دہشت گردی چل رہی ہے ملک میں، ٹھیک ہے، حملے ہو رہے ہیں، دہشت گردوں کے خلاف جنگ چل رہی ہے، فورسز شہید ہو رہے ہیں، چائنیز پر حملے کیے جا رہے ہیں، یہ حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. دوسری طرف پڑوسی ممالک ہیں، ادھر سے بھارت، ادھر سے ایران، ادھر سے افغانستان، ان کے حوالے سے بھی معاملات ان کے اچھے نہیں ہوتے. اور دوسری طرف یہ دہشت گردی ہے، پھر اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ آپ ٹھیک نہیں چل رہے، تو اپوزیشن جماعتوں کا بھی ایک بڑا چیلنج ہے ان کو. پھر عدلیہ کا محاذ ہے، تو عدلیہ کا محاذ پہ بھی حکومت پھنسی ہوئی ہے کہ بھائی اداروں پر الزامات ہیں کہ ادارے مداخلت کر رہے ہوتے ہیں، خفیہ ادارے، ISI، فوج مداخلت کر رہی ہے. یہ عدلیہ نے خطوط لکھے ہیں نا ججز نے سپریم کورٹ کو. تو یہ حکومت کے لیے بہت سارے چیلنجز ہیں کہ عدالتی محاذ، ادھر سے پھر اپوزیشن، ادھر سے دہشت گردی، ادھر سے پڑوسی ممالک کے معاملات، بارڈر کے معاملات. تو پھر جو اتحادی جماعت ہے پیپلز پارٹی، اس کو بھی اگر اعتماد میں نہیں لے گی تو کیسے چل پائے گی؟ پیپلز پارٹی کے بغیر تو حکومت نہیں چل سکتی. بالکل. نون لیگ کے پاس اتنی اکثریت ہے ہی نہیں کہ حکومت چلا پائے. تو پیپلز پارٹی کی میرا نہیں خیال کہ افورڈ کر سکتی ہے ناراضگی. اچھا، اگر اتنی مشکلات ہیں، نون لیگ اتنا انڈیپینڈنٹلی کچھ کر نہیں سکتے، تو پھر نون لیگ مشاورتی عمل کو ترجیح کیوں نہیں دیتی؟ مشاورتی عمل کو نون لیگ شروع سے ترجیح نہیں دیتی. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے. اب پنجاب میں دیکھیں، پنجاب میں یہ ہوا ہے کہ پنجاب میں بھی تو نون لیگ کی حکومت ہے نا. پنجاب میں یہ ہوا ہے کہ انہوں نے حد کے عزت کا قانون منظور کرایا ہے. اس میں وہ صحافیوں کے حوالے سے ہے، سوشل میڈیا کے حوالے سے ہے، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے حوالے سے ہے. اس میں بھائی اسٹیک ہولڈر بنتے ہیں صحافی، ان کو اعتماد میں نہیں لیا. ادھر پیپلز پارٹی اتحادی ہے، ان کو اعتماد میں نہیں لیا. حسن مرتضیٰ جو ادھر پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھئی ہم اس میں شامل نہیں ہیں. حد کے عزت کا قانون جو نون لیگ نے منظور کرایا ہے، ہم اس میں شامل نہیں ہیں، ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا. جب آپ یعنی نون لیگ بھی اسی طرح ہی ہے کہ جس طرح میں نے پی ٹی آئی کا ذکر کیا نا، ان کی پالیسیاں ایک جیسی ہوتی ہیں کہ بھئی مشاورت نہیں کرنی. نہ صحافیوں سے مشاورت کی ہے، کسی بھی اسٹیک ہولڈر کے ساتھ مشاورت کرنے کے لیے نون لیگ تیار نہیں ہے. اور یہ نون لیگ کا ماضی میں بھی اسی طرح کا رویہ رہا ہے. صحافیوں کا چند صحافیوں کا ٹولہ ہوتا ہے، یعنی ہیلی کاپٹر گروپ ان کو کہتے ہیں. نواز شریف ہر دور میں ہیلی کاپٹر گروپ تیار کرتا ہے اور ان کو ہیلی کاپٹر میں لے کے پھر رہا ہوتا ہے. مجھے بھی ایک دفعہ ہیلی کاپٹر میں بٹھا کے لے کے گئے تھے ایبٹ آباد. وہ اپنا پیر صابر شاہ کی گاؤں غازی پروتھا میں ہے، پیر صابر شاہ کا گاؤں، وہاں لے کے گئے تھے ایک دفعہ. بہت پہلے کی بات ہے، یعنی یہ 2008-9 کی بات ہے، جب 8-9 کی میرا خیال ہے بات ہے، یا 10 کی بات ہے. تو مجھے بھی لے کے گئے تھے، لیکن میں نے ادھر وہاں پہ سخت سوالات کر دیے تھے 3. تو مجھے ڈراپ کر دیا ہیلی کاپٹر سے، ہیلی کاپٹر گروپ سے. انہوں نے پھر وہ گروپ ہی نہیں بنایا. انہوں نے کہا کہ یار یہ تو صحافی ہمارے کنٹرول میں نہیں آئیں گے، تو اسی لیے ان کو ڈراپ ہی کر دیں گے. سچ میں تو مجھے ابھی لے کے گئے تھے. تو یہ ہیلی کاپٹر گروپ بنا کے ان کے ذریعے معاملات چلاتے ہیں، باقی صحافیوں کو یہ پوچھتے بھی نہیں ہے. تو ان کا رویہ ماضی میں بھی ایسا ہی رہا ہے. تو اگر اسی طرح کے حالات چلتے رہے تو کیا لگتا ہے کہ حکومت زیادہ اپنی مدت پوری کر پائے گی؟ میرا نہیں خیال کہ حکومت اس طرح کے لچھنوں کے ساتھ حکومت مدت پوری کر سکتی ہے. حکومت کو مشاورت کرنی پڑے گی. کم از کم پیپلز پارٹی جو اتحادی جماعت ہے ان کے ساتھ تو آپ مشاورت کریں نا. آپ اسٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کے ساتھ مشاورت کریں. ابھی عطا تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ جی صحافیوں کو بھی اس بل کی حمایت کرنی چاہیے. بھائی صحافیوں کے آپ تحفظات تو سنیں نا. بالکل. ان سے انپٹ لیں اور ان کی جو ریزرویشن ہے وہ دور کریں تو صحافی مانیں گے. باقی ایسے تو نہیں ہے نا کہ زبردستی جو بھی قانون بنائے اس کو صحافی آنکھیں بند کر کے تسلیم کریں، یعنی نون لیگ کے فیصلے کو منوعن تسلیم کریں. آپ کے اتحادی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے حسن مرتضیٰ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم اس میں شامل نہیں ہیں، ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا. جب آپ کے اتحادی شامل نہیں ہیں آپ کے ساتھ، یا ان کو آپ اعتماد میں نہیں لے رہے، تو صحافی کیوں مانیں گے بھائی ایسے؟
تو میرا خیال ہے کہ حکومت کو اپنا مشاورتی عمل کا ایک سلسلہ شروع کرنا پڑے گا. ایون اپوزیشن جماعتیں جو ہیں ان کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے. یہ عمل پیپلز پارٹی میں ہوتا ہے, نون لیگ میں نہیں ہوتا. تو نون لیگ اس طرح اگر چلے گی تو میرا نہیں خیال کہ حکومت چلا سکتی ہے آگے. بہت شکریہ. جی ویورز, یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال. مزید ہر طرح کی خبروں سے سب سے پہلے اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. کل ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ. تب تک اپنا اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.